بس محرم الحرام جمعے کا دن تھا، ظہر کا وقت آ چکا تھا. وہاں تو جمعہ تو ان پر تھا ہی نہیں، نہ ویسے ہی وہ تو نماز پڑھنے کی بھی پوزیشن نہیں تھی، نہ وضو کی کیفیت تھی وہاں کہ وضو کر سکے. لب قرآن سے ان لوگوں پہ لعنت اتری، لب قرآن سے ان لوگوں پہ لعنت اتری، ان کی نسلوں میں علی سے نہ محبت اتری. لعنت اللہ علی عطائکا یا علی، لعنت اللہ علی عطائکا یا علی.